अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ा जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के 47वें सदर मुंतखब हो गए हैं और आज दुनिया के सबसे अहम ओहदे पर इंतखाबात मुकम्मल हो गए हैं। अब अहम सवाल ये है कि अमेरिका में तब्दीली से क्या पाकिस्तान में भी तब्दीली आएगी, क्योंकि पाकिस्तान माजी में और अब भी अमेरिका पर इन्हिसार करता है। वो जंग के ज़रिए फ़ौजी इमदाद हो या IMF के ज़रिए पाकिस्तान पर असरअंदाज होना हो। इसके अलावा तहरीक इंसाफ को उम्मीद है कि सदर ट्रंप पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत पर भी असरअंदाज होंगे और मुमकिना तौर पर इमरान खान को रिहा करवाने में अहम किरदार अदा करेंगे। इस वक्त दुनिया में बहुत सी नाज़रीन जंगें चल रही हैं, जैसे कि इज़राइल और फ़लस्तीन का तनाज़ा और रूस और यूक्रेन की जंग भी 2 सालों से ज़्यादा से जो है वो जारी है। लेकिन अब सदर ट्रंप ने ऐलान किया है कि वो इन जंगों को ख़त्म करेंगे। आई एम नॉट गोइंग टू स्टार्ट अ वॉर, आई एम गोइंग टू स्टॉप वॉर्स, ये कह रहे थे जो अब सदर मुंतखब होने जा रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका में। नाज़रीन, अगले साल जनवरी में नई अमरीकी इंतज़ामिया के आने के बाद पाकिस्तान के सियासी हालात भी तब्दील हो सकते हैं। ये हमारा आज का बड़ा सवाल है, सभी ये सवाल पूछ रहे हैं। हमारे साथ हैं जाहिद हुसैन साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, मुसन्निफ़ हैं, पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के ऊपर लिखते भी रहे हैं, उन्होंने किताबें भी लिखी हैं और इसको गहरी नज़र से देखते आ रहे हैं। जाहिद साहब, वेलकम टू द शो, थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग अस योर टाइम। सबसे बड़ा सवाल इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी मेंबरान हैं वो खुशियां मना रहे हैं और वो उनका ये अंदाज़ा है कि क्योंकि एक अच्छी केमिस्ट्री थी इमरान खान साहब और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान, कि आने वाले दिनों के अंदर, चूँकि कांग्रेस मैन भी ऐसे हैं जिन्होंने ख़त भी लिखे हैं, 60 के करीब कांग्रेस मैन हैं जिन्होंने ख़त लिखे हैं इमरान खान साहब की हमायत में, कि आने वाले दिनों के अंदर अमेरिका असरअंदाज होगा और इमरान खान की रिहाई मुमकिन हो जाएगी। देखिए, मैं ख्याल ऐसा नहीं होता है कि जो है अमेरिका का सदर जो मुंतखब होगा वो कोई यार दोस्त है और उसने फ़ोन करके कहा कि आप इनको रहा करें, ऐसा नहीं होता है। और मेरा ख्याल ये है कि ऐसे तो देखा जाए तो अमेरिका के अगर अपनी पॉलिसी रहती है, आपको याद होगा कि शहंशाह ईरान बहुत बड़े समझे आते हलीफ मौजूद थे जब उनका तख्ता उलट गया था, तो उसके बाद उन्होंने अपने मुल्क में भी उनको पनाह नहीं दी थी। असल चीज़ ये नहीं है। देखें, एक तो और बात भी आती है कि कोई भी सदर अमेरिका का चाहे वो ये नहीं कर सकता है कि किसी को फ़ोन करके कहे छोड़ दें उनको। अब मसला ये आता है कि अगर ये सोच है अगर किसी की, तो उनको एक बार भी समझना चाहिए कि अगर आप इस बात के मुखालिफ हैं कि किसी गैर मुल्क की ताकत के ज़रिए कोई चीज़ आज यहाँ पे जो है पॉलिसी तब्दील की जाए, तो मेरा ख्याल ये है कि ख़ुद उनको फिर अपना पुराना वो जो स्लोगन था या पुरानी जो बातें थी उनको याद करना चाहिए। मेरा ख्याल ये है कि ट्रंप के आने के बाद जो है 2-3 चीज़ें बहुत नुमाया है। देखें, उनकी सबसे बड़ी बात यह है कि क्या हम जो समझते हैं कि पाकिस्तान की दुनिया भर की नज़रें सिर्फ पाकिस्तान पर लगी हुई हैं, ऐसी बात नहीं है। पाकिस्तान के लिए अमेरिका और आपको याद होगा कि जब ट्रंप बने थे पहली दफ़ा सदर, तो सबसे पहले उन्होंने पाकिस्तान की जो भी थोड़ी बहुत जो इमदाद थी वो ख़त्म कर दी थी। और मेरा ख्याल ये है कि मैं नहीं समझता हूँ कि इसमें कोई बहुत अहम तब्दीली आने जा रही है पाकिस्तान के बारे में, उनकी पॉलिसी को। अमेरिका जो है जो अपनी जो उनकी अलायंसमेंट भी होती है वो अपने इंटरेस्ट के मुताबिक होती है। और अगर आपको ये अगर इस तरह से तो मैं ख्याल ये कि ठीक है, पाकिस्तान की अपनी हैसियत अपनी जगह पे, और पाकिस्तान को ये चाहिए और पाकिस्तान के लीडरों को भी ये चाहिए कि वो अपने बलबूते ही पे अपने मुल्क के अंदर ही जो है अपने मामला तय करें, ना कि कोई देखें कि फलाना सदर बन चुका है उसकी वजह से हमें कोई तब्दीली आ जाएगी। मेरे ख्याल कोई जो अमेरिका की पॉलिसी में पाकिस्तान के बारे में फ़िलहाल कोई तब्दीली आती हुई नज़र नहीं आती। बराह रास्त शायद तब्दीली ना आए, मगर चूँकि आप बड़े सग़ीर के ऊपर भी लिखते हैं, आप जो वर्ल्ड पॉलिटिक्स है उसके ऊपर भी नज़र रखते हैं। सदर ट्रंप तो ये भी कह चुके हैं कि जी जो यूक्रेन की जंग है मैं उसको 24 घंटे के अंदर ख़त्म कर दूँगा। अगर ऐसा हुआ तो इसका असर रूस के ऊपर होगा, और ज़ाहिर है रूस चूँकि हमारे ही इलाके के अंदर है तो पॉलिटिक्स यहाँ पे तब्दील हो सकती है। आप इसको कैसे देखते हैं? देखिए, ये बात सही है। देखें, ट्रंप कई दफ़ा कह चुके हैं उनकी बात फॉरेन पॉलिसी में यकीनी तौर पे बहुत तब्दीली आएगी। एक तो ये था कि वो हमेशा से वो नेटो के बारे में कहा करते थे कि अमेरिका
ان کے سارے جو الائنمنٹ کے جو ہے وہ بوجھ برداشت نہیں کرے گا. اسی طرح یوکرین کی جنگ کے بارے میں وہ بار بار کہتے تھے کہ یورپ کی اگر جنگ ہے تو یورپ کو اس کا بوجھ اٹھانا چاہیے، نہ کہ امریکہ اس کی جنگ کو لڑے. میرا خیال یہ کہ یہ بہت واضح طور پہ ان کی پالیسی موجود ہے کہ وہ چاہیں گے کہ جو ہے وہ جنگ ختم ہو یوکرین کی، اور یوکرین جو ہے وہ کسی طرح رشیا کے ساتھ کوئی ایک لحاظ سے ڈائلاگ کے ذریعے، نیگوسیشن کے ذریعے اس جنگ کو ختم کرے. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یوکرین میں جس طرح سے صدر بائیڈن نے کیا تھا کہ انہوں نے پورا اپنا اسٹیک لگا دیا تھا، یورپ کو بھی اکٹھا کیا تھا، اور جس طرح سے ایک جنگ میں انہوں نے امریکہ نے امداد کی تھی، وہ شاید نہیں ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ میرا خیال یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ یورپ کے ساتھ ان کے تعلقات بھی جو ہے اس میں فرق آئے گا، کیونکہ پہلے بھی جب صدر بنے تھے ٹرمپ تو اس وقت بھی ان کا یہی کہا جاتا تھا کہ وہ یورپ کے بارے میں جو کہ بعد میں یہ جس طرح سے اکٹھا کیا تھا بائیڈن نے، وہ نہیں کریں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ بلکہ انہوں نے تو یہاں تک یہ دھمکی دی تھی کہ وہ یورپ پہ بھی جو ان کے حلیف ہیں، امریکہ کا حلیف ہیں، ان کے اوپر بھی ٹیرف لگائیں گے. ان کا تو پوری کوشش یہی ہے کہ جو ہے امریکہ فرسٹ ان کا جو نعرہ ہے اس میں وہی کہیں گے کہ جو بھی امریکہ کے اندر جو معاشی طور پہ ہے پیداوار امریکہ میں ہوتا ہے، گلوبلائزیشن کے سخت خلاف ہے یہ صدر. اور میرا خیال یہ کہ یہ ایک بہت بڑا جو چیلنج رہے گا وہ دو چیزیں ہوں گی. ایک تو یقینی طور پہ یوکرین کے بارے میں امریکہ کی وہ پالیسی نہیں رہے گی جو صدر بائیڈن کے زمانے میں تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ یورپ کے بارے میں بھی ان کی ایک لحاظ سے پالیسی وہ نہیں ہوگی کہ جو ہے امریکہ سارا بوجھ جو ہے وہاں پہ اٹھائے. بڑی دلچسپ بات آپ نے کی. چائنا اور ایران کے اوپر آ جائیں، وہ بھی ہمارے خطے کے اندر ہیں، اور چائنا کے حوالے سے صدر ٹرمپ نے بڑے سخت بیانات دیے ہیں. ہمیشہ ہی واز سین ایز ٹونٹنگ چائنا آلموسٹ. ناؤ ایران کے ساتھ ان کے کس قسم کے تعلقات رہیں گے، اور چائنا کے ساتھ کیا تلخی بڑھے گی امریکہ کی؟ دیکھیں بات صحیح ہے. دیکھیں چائنا کے متعلق ان کی پالیسی بہت تھی، لیکن وہ زیادہ تر جو ہے ٹریڈ وار پہ ہے. ان کی پہلے بھی جب پہلے صدر تھے انہوں نے بھی بہت زیادہ ٹیرف لگا دیے تھے چائنا کے. ان کا پورا جو ہے وہ ان کا کہنا یہ ہے کہ برابری کی بنیاد پہ جو ہے وہ ہونی چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پالیسی برقرار رہے گی. لیکن جو ایک صدر بائیڈن کے زمانے میں ایک فوجی اس کا عنصر تھا، میرے خیال فی الحال وہ اس پہ مجھے نظر نہیں آتی ہے. یہ ضرور ہے کہ زیادہ سینکشن بھی لگائیں گے، اور چائنا کے ساتھ تعلقات بہتر ہوتے ہیں مجھے نظر نہیں آتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایران کی ان کی بہت سخت پالیسی پہلے بھی رہی تھی ٹرمپ کی، اور وہی ہے کہ جو اسرائیل کے ساتھ جو ہے ان کا ایران کے بارے میں ہے وہ جو ہے اور سختی پیدا ہوگی. آپ کو یاد ہوگا کہ صدر اوباما کے زمانے میں ایک نیوکلیر ڈیل جو ہوئی تھی ایران کے ساتھ، اس کو ٹرمپ نے آتے کے ساتھ ختم کر دیا تھا. تو ان کی ایران کے بارے میں یہ کہہ سکتے ہیں ان کی پالیسی میں تھوڑی سی اور جارحیت آئے گی. لیکن اگر آپ دیکھیں منظر تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جو بھی اس سے پہلے صدر بائیڈن کی بھی جو پالیسی تھی وہ بھی ایک سخت تھی، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ ان کی جو ہے زیادہ ایک رہے گی. اسی وجہ سے اسرائیل میں خیال کافی خوشی منائی گئی ہے ان کے صدر بننے پہ، کیونکہ اسرائیل کی ہمیشہ ایک کوشش یہ رہی ہے کہ کسی طرح سے جو ہے امریکہ کو ایران کے اس پہ جنگ میں ملوث کیا جائے. لیکن ایک طرف اور یہ بات بھی صحیح ہے کہ ایک بہت سخت پالیسی رہے گی، لیکن مجھے نہیں لگتا ہے کہ یہ کوئی ایسی جنگی کارروائی ایران کے متعلق کریں گے. تھینک یو ویری مچ زاہد حسین صاحب. بہت کم تجزیہ نگار ہیں جو اس طرح 360 ڈگری کا اینگل ہمیں دے سکتے ہیں اراؤنڈ دی ڈفرینٹ ریجنز. بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. تھینک یو فار یور انالیسز. ناظرین ادھر ایک وقفہ لیتے ہیں. ہم نے پاک امریکہ تعلقات کے اوپر تو بات کر لی، مگر اب اندرونی جو معاملات ہیں اس کے اوپر نظر دہراتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ JUIF نے بڑے ریلکٹنٹ ہو کے جو ہے 26ویں آئینی ترمیم پر دستخط کیے تھے، مگر اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ 26ویں آئینی ترمیم کا غلط استعمال ہو رہا ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون نے ان کو باور کرایا تھا کہ سینیورٹی کا پرنسپل جو ہے اس کو وائلیٹ نہیں کیا جائے گا جب ججز کی تعیناتی ہوگی، مگر اب ان کو مایوسی ہے کہ وہی پرنسپل جو ہے سینیورٹی کا اس کو وائلیٹ کیا گیا ہے. کیا کہہ رہی ہے JUIF آپ کو بتاتے ہیں وقفے کے بعد.
वेलकम बैक नाजरीन। अब पाकिस्तान की तरफ अपनी नज़र दोहराते हैं। आइनी बेंच के सरबराह सुप्रीम कोर्ट के चौथे सीनियर जज जस्टिस अमीनुद्दीन खान बन गए हैं और जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दिया गया है। याद रहे कि जस्टिस मंसूर ने चीफ जस्टिस बनना था, इसके बाद जस्टिस मुनीब की बारी आनी थी। इन दोनों जजेस को इन आइनी बेंचेस में भी शामिल नहीं किया गया और वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट तक अब महदूद होके रह गए हैं और अब वो अहम आइनी और सियासी मुकदमात नहीं सुन सकेंगे। दिलचस्प बात यह है कि नौ मुंतखब चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने वोट हुकूमत के ख़िलाफ़ और जस्टिस मुनीब और जस्टिस मंसूर के साथ दिया और उन्होंने ये तजवीज़ किया कि जस्टिस अमीनुद्दीन के बजाय चीफ जस्टिस याया अफरीदी समेत तमाम सुप्रीम कोर्ट के जजेस को आइनी बेंचेस का हिस्सा बना देना चाहिए, लेकिन हुकूमत ने ये बात ना मानी। नाज़रीन, कई वकला जो है ये कहते हैं कि अब सीनियरिटी का जो असूल है वो दफन हो गया है और हुकूमत सुप्रीम कोर्ट को कंट्रोल कर सकेगी। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं JUI-FA के सीनियर तरीन वकला और सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, जिन्होंने हुकूमत को आइनी कोर्ट बनाने के बजाय आइनी बेंच बनाने की तजवीज़ दी थी। क्यों कामरान साहब, ये एक तरीके से आपका ही ब्रेन चाइल्ड था कि आप आइनी बेंच तश्कील दें और आपने मेरे ही प्रोग्राम पे ये बात कही। अब जब आइनी बेंच बन गया है, उसकी कंपोजिशन आ गई है, क्या आप उसे मुतमईन हैं? क्या आपने यही इन्विजिज किया था जो आज बना है? मुझे देखिए कि जो लोग इस बेंच में आए हैं उनमें से बहुत से मेरे ज़ाती शायद ताल्लुकदार भी हैं और मगर इसके बावजूद कि वो मेरे लिए बहुत मोहतरम है, मगर सीनियरिटी के असूल को वायलेट जब आप करते हैं तो उसके पीछे कोई वजह मौजूद होनी चाहिए। दो कि ये असूल जो है वायलेट हो सकता है मगर वो कुछ स्पेशल सर्कमस्टांसेस में हो सकता है, उसकी वजह होनी चाहिए और अगर वो वजह ना मौजूद हो तो फिर उंगलियां उठती हैं और इसलिए जो है मेरा सारे एहतराम उन जजेस के साथ, सारा एहतराम उस बेंच के सीनियर जज के पास, सरबराह तो नहीं कहेंगे, सीनियर जज कहेंगे उसको, क्योंकि यही जो ना टर्म हमने वो की थी। अगर हम उसके सरबराह की जो ना टर्मिनोलॉजी यूज़ करना शुरू करें तो फिर कोर्ट विद इन कोर्ट, स्टेट विद इन द स्टेट, ये इस तरह के जो है ना कॉन्सेप्ट्स फिर वो आ जाते हैं। तो इसलिए वो एक सीनियर जज है। तो हमारा जो है ना वो कंसर्न यही था फ्रॉम द डे वन कि सीनियरिटी के असूल को वायलेट न किया जाए, बावजूद इसके कि हम हर जज हमारे लिए मोहतरम है और उनका ज़ाती एहतराम तक मेरे अपने दिल में भी है, मेरी अपनी जमात के दिल में भी है और मगर जो कुछ हो रहा है, जो कुछ हुकूमत कर रही है वो दुरुस्त नहीं कर रही है। मगर वाज़े कर दें, चूँकि इसके अंदर जस्टिस मुनीब अख्तर और जो अगले चीफ जस्टिस होने थे जस्टिस मंसूर अली शाह, दोनों नज़रअंदाज कर दिए गए हैं। उनको आइनी बेंच का बिल्कुल हिस्सा नहीं बनाया गया और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को बना दिया गया जस्टिस याया अफरीदी, जो नंबर 3 पे थे। तो अब सवाल ये उठता है कि अगर उनको आपने बना दिया है सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस और उनको आप अकोमोडेट भी नहीं करे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस में, तो फिर तफरीक बढ़ेगी सुप्रीम कोर्ट में या कम होगी? देखिए, बज़ाहिर तो ये लगता है कि ये जो मेला सजा ये किसी की चादर चुराने के लिए था और उसको कामयाबी से जो है ना यहाँ तक चुराया जा रहा है और इसको पाकिस्तान के लोग, स्पेशली लीगल फर्टिनिटी के लोग भी देख रहे हैं और डिससेटिस्फेक्शन ना सिर्फ लीगल फर्टिनिटी में बढ़ेगी, आम पब्लिक में बढ़ेगी, बल्कि विद इन द इंस्टीट्यूशन भी बढ़ेगी, जो बहुत खतरनाक है। आप एक पिलर को तबाह कर रहे हैं। आपने ये कहा था, मुझे याद है मेरे ही प्रोग्राम में आपने कहा कि JUIF कभी भी किसी भी आइनी तरमीम का साथ नहीं देगी जो पर्सन स्पेसिफिक हो, मगर आज आप यही बात तस्लीम करते हैं कि ये जो आइनी बेंच बना है ये पर्सन स्पेसिफिक हो गया है, तो फिर क्या आपकी जजमेंट में खलल था या आपको कुछ और बताया गया था जब 26वीं आइनी तरमीम के ऊपर आपने दस्तखत किए? देखिए, 26वीं आइनी तरमीम में जब ये मामला फाइनल हो रहे थे तो एक से ज़ायद मरतबा ये हमें बावर करवाया गया था। मैं नहीं कहता कि कमिटमेंट थी, कमिटमेंट और बावर कराने में या अंडरस्टैंड कराने में थोड़ा सा फ़र्क होता है और ये मैं बात पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ कि हमें बार बार ये कहा गया था कि सीनियरिटी का असूल मद्देनज़र रखा जाएगा
اور ایون چیف جسٹس کے معاملے میں بھی. یہ میرا چیف جسٹس محترم سے بہت اپنا احترام ہے جو موجود ہیں, مگر اس کے باوجود جو ہے وہ جس وقت بھی جو یہ بات ہوئی ہے ہماری, جب ہمارے مذاکرات ہوتے تھے تو اس میں ہمیں یہی بتایا گیا تھا ایک سے زائد پارٹیوں کے اینڈز پہ یہ بات ہمیں انڈرسٹینڈ کروائی گئی تھی. مگر پھر کیا یہ بات آپ کو خود لا منسٹر نے کہی تھی؟ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے آپ کو باور کرایا تھا کہ جس سینیورٹی کو نظر انداز ہم نہیں کریں گے؟ نام چھوڑ دیجئے, اب وہ میں نے کبھی کسی کے بارے میں کچھ کہا تھا تو مجھے پھر آگے سے جو نا وہ پارٹی کی طرف سے کہا گیا کہ بند کمروں کی باتیں جو نا وہ باہر اس طرح سے بہت زیادہ کھول کے نہ بیان کیا کرو. تو ایسے پوچھ لیتے ہیں کہ کیا پاکستان مسلم لیگ نون کے ٹاپ آفیشلز اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹاپ آفیشلز نے آپ کو یہ بتایا تھا اور باور کرایا تھا؟ ہماری بات چیت تھی انہی سے ہو رہی تھی نا. ہماری بات چیت تو ایم کیو ایم سے تو کبھی ہم اس طرح سے انگیج ہوئے ہی نہیں اس بات چیت کے حوالے سے. یا ہماری تیسری جگہ جو بات ہو رہی تھی وہ تو پی ٹی آئی تھی, اور پی ٹی آئی جو ہے نا باوجود یہ کہ بہت ساری چیزوں سے ہمارے ساتھ ایگری کر گئی تھی, مگر بلکہ زیادہ تر ایگری کر گئی تھی, مگر اس کے باوجود جو ہے نا وہ انہوں نے ووٹ نہیں کیا اور وہ اس سے پرے رہے. مگر جن سے ہم نے بات چیت کی اور جس کے نتیجے میں یہ سارا کچھ ہوا تھا تو یہ باور ہمیں یہی کروایا گیا تھا کہ سینیارٹی کے اصول کو مد نظر رکھا جائے گا. اور بلکہ اس میں میری طرف سے ایک ڈیمانڈ تھی, جب میں پارٹی کی نمائندگی کر رہا تھا تو پھر آپ نوٹیفائی کر دیجئے لوگوں کو, تو کئی ہفتے پہلے نوٹیفائی کیا گیا تھا. دین جو ہے نا ہم آپ کی بات کی نیک نیتی جو ہے یہ پینل کے حوالے سے ہم اس کو تسلیم کر لیں گے. ان کا کہ نہیں فی الحال اس کو رکھیں, مگر آپ یقین جانیے کہ یہ ہوگا. تو ہم نے یقین کیا مگر ہمارا یقین غلط تھا. جب آپ نے کہا کہ آپ نے یقین کیا اور آپ کا یہ یقین غلط تھا تو ظاہر ہے آپ مایوس ہوئے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کا کیا رد عمل ہے اس کے اوپر, یہ جو آئینی بینچ بنا ہے, آپ کی بات ہوئی ان سے؟ اس میں آئینی بینچ کے حوالے سے نہیں بات ہوئی, کیونکہ مولانا صاحب جو ہے نا وہ یو پی کے لیے چلے گئے ہیں اور میں کوئٹہ آ گیا. تو اس آئینی بینچ کے حوالے سے نہیں ہوئی. مگر آپ کو بھی ذہن میں ہوگا, میں اس چیزوں کو جو ہے نا کھول کے بیان نہیں کرنا چاہتا, مگر سینیارٹی کے اصول کے ساتھ یعنی ہم سے مراد پارٹی ہے, پارٹی چلی ہے. آپ کی توقع کیا تھی کہ جسٹس منصور علی شاہ کو ہی بنا دیا جائے گا سپریم کورٹ کے جج؟ چونکہ آپ دو ہیٹس پہنتے ہیں, آپ وکیل بھی ہیں. کچھ کیسا رائیاں یہ بھی تھیں کہ آخری وقت تک یہ فیصلہ نہیں ہو رہا تھا اور یہ فیصلہ واضح نہیں ہو رہا تھا کہ کیا جسٹس منصور علی شاہ کو نوٹیفیکیشن ہوگی کہ نہیں ہوگی. تو کیا آپ کی انڈرسٹینڈنگ کیا تھی جب آپ کو یہ باور کرایا گیا کہ سینیورٹی کا پرنسپل وائلیٹ نہیں ہوگا؟ تو کیا آپ کو یہ باور کرایا گیا کہ جسٹس منصور علی شاہ ہی سپریم کورٹ کے جج بنیں گے؟ میں یہی کہہ رہا ہوں سینیارٹی کے حوالے سے, یہی کہہ رہا ہوں کہ سینیارٹی کے حوالے سے اس وقت جو ہے وہ ڈیبیٹ ہو رہی تھی منصور علی شاہ صاحب کے. محترم جج ہیں, نام پتہ نہیں یہاں پروگرام میں لینا مناسب ہے یا نہیں, مگر یہ باور کروایا گیا تھا کہ وہی جو ہے ان اینی کیس جو ہے نا وہی ہوں گی. تو ہم نے اس پہ بلیو بھی کر لیا. پھر ادروائز اگر کوئی سینیارٹی کا, دیکھیے پینل کا کانسیپٹ برا نہیں ہے, مگر جب آپ سینیارٹی ڈسٹرب کرتے ہیں تو اس کی ریزن ہونی چاہیے. اور وہ پینل کے کانسیپٹ کو مولانا کی ایک سپیچ سے جو ہے نا وہ کہیں سے چن لیا گیا تھا. تو یہ اس کو جو ہے نا وہ اب چونکہ مولانا کی ایک سپیچ میں یہ بات آئی تھی تو ہم اس پہ اسٹینڈ کر رہے تھے, مگر ہم نے کہا تھا کہ کوئی بھی جس کو بھی جو ہے نا آپ فرض کریے کہ سینیارٹی کے اصول کو توڑ دیں تو آپ وجہ بتائیں گے, تو وجہ موجود نہیں ہے. رائٹ, اور وہ مناسب آپ کو نہیں لگا. بڑی اہم خبر کامران مرتضیٰ صاحب آپ نے ہمیں دی ہے, اور وہ یہ ہے کہ JUIF کی توقع تھی, ان کو باور کروایا گیا تھا کہ سینیورٹی کا اصول جو ہے وہ ججز کی اپوائنٹمنٹ میں, چاہے وہ چیف جسٹس ہوں یا وہ سینئر جج ہوں آئینی بینچ کے, اس کو وائلیٹ نہیں کیا جائے گا. مگر ایسا ہی ہوا, اور اب کامران مرتضیٰ صاحب کہتے ہیں کہ ان کو مایوسی ہوئی ہے جو آئینی بینچ بنا ہے. بڑی اہم گفتگو ان کے ساتھ چل رہی ہے, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. چھوٹا سا وقفہ شامل کرتے ہیں, پھر حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ہمارے ساتھ ہیں جناب کامران مرتضیٰ, سینیٹر ہیں, JUIF کے سینئر لیڈر ہیں, سینئر وکیل ہیں, اور انہوں نے ہی ابھی بریک سے پہلے یہ بات کہی ہے کہ JUIF کو باور کروایا گیا تھا
दो बड़ी जमातों ने किया था, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, कि सीनियरिटी का प्रिंसिपल जो है वो वायलेट नहीं किया जाएगा, और जब चीफ जस्टिस अपॉइंट हुए, नोटिफिकेशन हुआ, तो वो वायलेट किया गया। जस्टिस याया अफरीदी जिनका नंबर 3 था, उनको चीफ जस्टिस बना दिया गया, और अब जो है जस्टिस अमीनुद्दीन उनको जो आइनी बेंच है उसका सीनियर तरीन जज या सरबराह बना दिया गया है। कल हमारी बात हुई थी कामरान मुर्तज़ा साहब, अख्तर हुसैन साहब के साथ, आपके भी बड़े दोस्त हैं और एक सीनियर वकील हैं, पाकिस्तान बार काउंसिल के वो वाहिद रिप्रेजेंटेटिव हैं जुडिशल कमीशन के अंदर। उनसे ये मैंने बात पूछी कि ये बताइए कि मुनीब अख्तर साहब को और जस्टिस मंसूर अली शाह को क्यों नज़रअंदाज किया गया, तो उन्होंने क्या कहा, आइए आपको दिखाते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है 26, उसके अंदर पहले पार्लियामेंट्री कमेटी बनी जो चीफ जस्टिस साहब की नॉमिनेशन के लिए। अब वो फर्स्ट 3 जजेस जो हैं चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर एंड जस्टिस याया आफरीदी साहब, इन 3 जजेस को कंसिडर किया गया पार्लियामेंट्री कमेटी के अंदर, और याया आफरीदी साहब को जो 3rd नंबर पर थे उनको चीफ जस्टिस बनाया गया। इसलिए दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि इन 3 जजेस को तो ऑलरेडी चूंकि उस बहस में आ चुके हैं, इस वजह से उनके बाद जो सीनियर मोस्ट जज है उसको हेड करना चाहिए बेंच को, और बाकी तमाम प्रोविंसेस से जो है इक्वली नॉमिनेशन लेनी चाहिए ऑन द बेसिस ऑफ सीनियरिटी ऑफ जजेस। तो वहाँ सीनियरिटी को कायम रखा गया है तमाम प्रोविंसेस से भी। ये 7 मेंबर्स बेंच जो है 7 मेंबर्स को नॉमिनेट किया है, ये बेंच नहीं है, ये 7 मेंबर्स नॉमिनेट किया है कमीशन ने फॉर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस। अब फर्ज किया कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है मिनिमम तो 5 मेंबर्स की होगी, 7 मेंबर्स भी बैठ सकते हैं। कामरान साहब, आपने अख्तर हुसैन साहब की बात सुनी, उन्होंने ये बता दिया है कि 60 दिन तक जो ये इन्होंने एक कमेटी या 7 लोगों को नामजद किया, ये 60 दिन तक किया है। अगर उनका काम उनको पसंद नहीं आया तो फिर जो जुडिशल कमीशन है जहाँ पे अक्सरियत हुकूमत की है उसको तब्दील भी कर सकते हैं। और पार्लिमानी कमेटी का भी उन्होंने हवाला दे दिया कि जी पार्लिमानी कमेटी ने कंसिडर कर दिया था जस्टिस मुनीब अख्तर को और जस्टिस मंसूर अली शाह को, इसलिए वो सीनियरिटी का प्रिंसिपल अब शुरू करें जस्टिस अमीनुद्दीन के बाद। ऐसा है कि अख्तर हुसैन साहब से पूरे एहतराम के साथ, क्योंकि वो मेरे ज़ाती दोस्त भी हैं और वो एहतराम भी इसमें शामिल है, मगर मैं उनकी राय से बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करता, वो राय गलत है। वजह यह है कि कहीं पे अगर कोई मुमानियत होती है तो उसको वो मुमानियत जो है ना वो लिखी जाती है, वो मुमानियत ऐसे नहीं होती है कि आप प्रिज्यूम कर लें, फ़र्ज कर लें। कहीं पे अगर ये चीज़ जो है ना माने थी, गलत थी, दस्तूर बनाने वालों ने इस बात को दुरुस्त नहीं समझा था, तो इसका मतलब ये था कि वो इसको लिख देते कि जो यहाँ पे कंसिडर नहीं होंगे वो उसके बाद आगे से शुरू करिएगा, फर्दर जो है ना उसके अगला नंबर लीजिएगा। तो ये मुमानियत नहीं थी, तो इसलिए उनकी सोच जो है वो यहाँ पे बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। ये तो हो गई एक बात। दूसरी बात ये है कि ये सीनियरिटी का प्रिंसिपल जो है ना हमेशा परवेल करता है, और वो सीनियरिटी का प्रिंसिपल को जब आप वायलेट करते हैं तो सिर्फ एक सूरत में वायलेट कर सकते हैं, वो ये है कि वो सीनियरिटी के बावजूद कोई शख्स क्वालिफाई ना करता हो। यानी मैं आपसे सीनियर हूँ मगर मुझ में 10,000 और नक्स हो या कम से कम 10 जरूर हो, और वो उसमें उतनी आपकी खूबियाँ मौजूद हों, तो वो सिर्फ उस सूरत में जो है ना वो ये सीनियरिटी के प्रिंसिपल को जो है वायलेट किया जा सकता है। फिर आपने 60 दिन की बात की है, 60 दिन वाली बात जो है ये इससे ये उस बंदूक को जो ये 26th अमेंडमेंट वाली है उसके पीछे जो है ना शायद उसको गलत तरह से चलाया जा रहा है। इसकी 60 दिन वाला जो है ना वो कभी भी जो है ना इसकी जो है वो नहीं थी। आप उस बेंच को अंडर प्रेशर रखना चाहते हैं, इसका मतलब ये है कि कमीशन में जो है आपकी मेजॉरिटी है, आप 60 दिन के लिए बना रहे हैं और 60 दिन के उनके ऊपर एक थ्रेट रख रहे हैं कि जी अगर फर्ज कर लें कि कोई शख्स जो है इसमें कोई इस बेंच का मेंबर जो है वो उसके हवाले से किसी को प्रॉब्लम आ गया, तो फिर जो है ना वो हुकूमती अक्सरियत के बलबूते पे वो आप फिर जो है ना कोई बंदूक को जो है ना किसी और तरह से करके चलाएंगे, तो ये भी सरासर गलत रवैया है। अच्छा। इससे अल्टीमेटली ये अमेंडमेंट जो है ना वो खराब हो जाएगी, अमेंडमेंट जाएगी, क्योंकि इस अमेंडमेंट का गलत इस्तेमाल आपने शुरू कर दिया है। अच्छा, ये आपने बड़ी अहम बात की कि आपने अमेंडमेंट का गलत इस्तेमाल कर दिया है। एक और अमेंडमेंट भी आई, इस अमेंडमेंट का हिस्सा नहीं थी, मगर वो ये थी 780A के अंदर तरमीम इन्होंने कर दी सेक्शन 11(4)E के अंदर,
اور وہاں پہ انہوں نے پریونٹیو ڈیٹینشن یعنی کہ آپ کسی کو بھی حراست میں لے سکتے ہیں 90 دن کے لیے, آپ کو کوئی ضرورت نہیں اس کو عدالت کے سامنے پیش کرنے کی, کوئی ضرورت نہیں ریمانڈ کی, کوئی ضرورت نہیں کسی وارنٹ کی. JUIF اس امینڈمنٹ کو کیسے دیکھتی ہے؟ جی ہم اس کو مسترد کر چکے ہیں اور اس کو مسترد کرتے ہیں. یہ آپ نے ایک منی مارشاء اللہ جو ہے وہ لگا دیا ہے, وہ 90 ڈیز یعنی 3 مہینے لکھا ہے, ویسے تو ڈیز لکھتے ہیں قانون کی, جو قانون میں جو نا مہینہ تو کیونکہ 28 دن کا بھی ہوتا ہے اور 29 کا بھی ہوتا ہے, 30 کا بھی ہوتا ہے اور 31 کا بھی ہوتا ہے. تو یہ 3 مہینے یہ کون سے والے ہوں گے؟ اگر کوئی فروری میں کسی فروری میں ہو گیا, پھر پہلا سوال یہ ہوگا کہ فروری 28 والا یا 29 والا ہے. پھر اگر اس کے بعد جو ہے نا 30 اور 31 والے, تو یہ ایک عجیب و غریب لیجسلیشن ہے, اس طرح سے نہیں ہوتی. ہم اس کو مسترد کر چکے ہیں. فورسز کو یہ اختیار کہیں پہ نہیں دیا جاتا یا دیا جا سکتا کہ وہ اس طرح سے لوگوں کو اپنی حراست میں رکھ سکے. پھر فرض کریے کہ کسی حراست میں رکھ لیا, اٹھا لیا, اور آپ اس کو قانون تو خیر بنا ہی لیا انہوں نے, اور اس پہ سائن بھی بنا لیا یا کمیٹی میں گیا, شاید مجھے نہیں کمیٹی میں چلا گیا. یہ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ دیکھیے آپ کو یاد ہوگا کہ 2014 میں بھی یہی قانون آیا, اس کے بعد یہ ملٹری کورٹس آ گئے. اب جو 26ویں آئینی ترمیم ہے, آپ نے اس کے اندر حصہ ڈالا, اب آپ کہتے ہیں کہ اس کا غلط استعمال ہو رہا ہے. مگر جب ایون آرمی ایکٹ کے اندر ان کی, اور مولانا صاحب نے یہ کہہ دیا کہ جی ان کی مدت ملازمت 5 سال نہیں کرنی چاہیے تھی, اگر میں صحیح آپ کی پارٹی پالیسی سمجھی ہوں تو اس کے نتیجے کے اندر آپ کی پارٹی کے جتنے بھی ممبران تھے وہ پارلیمان کے اندر بیٹھے ہوئے تھے, نیشنل اسمبلی میں بیٹھے ہوئے تھے, مگر انہوں نے اس کو پوز نہیں کیا, کوئی شور نہیں مچایا. سو یہ کہا جائے گا کہ JUIF تو ایک طرح آپ نے انہی فورسز کو اسٹرینتھن کیا جنہوں نے پھر غلط استعمال کیا 26ویں آئینی ترمیم کا, 11 کو لے آئے. منیزہ بی بی, ہم نے دونوں ہاؤسز میں اس کو اپوز کیا ہے. شور مچانا یا کاغذ پھاڑنا ایک طرف ہے. آپ نے سینٹ میں دیکھا ہوگا کہ میں بھی کھڑا تھا, مولوی واسع صاحب بھی تھے, اور ہمارے اپنا عبدالشکور خان بھی تھے. ہم 3 لوگ اس وقت سینٹ میں موجود تھے, تینوں کھڑے رہے. نیشنل اسمبلی کی فوٹیج نکال دیجئے گا, فوٹیج جو ہے نا آپ وہیں تھی, تو آپ نے میری وائف کو کھڑے دیکھا ہوگا. جی تھی یا نہیں کھڑی؟ کھڑے ہو کے کیا کر رہی تھی؟ جی, مگر نور عالم خان صاحب بیٹھے رہے, آپ کے ایک اور بھی رکن تھی وہ بھی بیٹھی رہی. The big question really is کامران صاحب کہ وہ لوگ کہیں گے کہ you strengthened the people. آپ نے 26ویں آئینی ترمیم سے حکومت کو strengthen کر دیا, پیپلز پارٹی PMLN, اور اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ غلط استعمال ہوا. کیا آپ کو ان کو نیتوں کا پتہ نہیں تھا؟ آپ تو پہلے بھی کہہ چکے تھے کہ مجھے ایسا یہ خدشہ ہے کہ یہ ملٹری کورٹس بھی فعال کرنے جا رہے ہیں. سو دین کیوں پھر JUIF نے ملٹری کورٹ کو تو ہم نے روکا. آپ کے پاس شاید وہ اوریجنل مسودہ پہنچا ہے یا نہیں پہنچا, 56 کلازز والا جو بہت ہی اوریجنل تھا. جی, وہ اس میں تو پارٹیز بھی جو ہے نا آرٹیکل 17 کو بھی ٹائٹن کر رہے تھے, آرٹیکل 8 کو بھی ٹائٹن کر رہے تھے, آرٹیکل 199 کو بھی کر رہے تھے, 51 کو بھی کر رہے تھے, 106 کو بھی کر رہے تھے, 63 کو بھی کر رہے تھے, 200 کو بھی کر رہے تھے. انٹری 55 شیڈول کی انٹری 55 ہے جس میں جو کہتی ہے کہ سپریم کورٹ کے اختیارات بڑھا سکتے ہیں, کم نہیں کر سکتے, اس کو بھی ڈیلیٹ کر رہے تھے, بہت کچھ کر رہے تھے. بات یہ ہے کہ ہم نے تو, آپ یہ کہتی ہیں کہ ہم نے ان کو سپورٹ کیا, ہم نے اس سپورٹ کو جس حد تک ہماری طاقت تھی اس حد تک روکا. کامران صاحب, اب JUIF کرے گی کیا؟ اب جو ہو گیا سو ہو گیا, مگر آپ نے خود کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کا غلط استعمال شروع ہو گیا ہے. 11(4)(e) جہاں پہ پریونٹیو ڈیٹینشن انہوں نے لے آئے ہیں وہ لا چکے ہیں, وہ اسٹینڈنگ کمیٹی میں چلا گیا ہے. انہوں نے سروسز چیفز کو 5 سال دے دیے ہیں. JUIF اب کیسے مخالفت کرے گی؟ دیٹ از دا کوسچن. دیکھیے یہ تو ایکٹ والی بات ہے نا, یہ 11 جو ہے نا 4(e) ہے, یہ بھی ایکٹ والی بات ہے, سروسز چیف والی بات ہے. وہ جس طرح سے انہوں نے لا کے پیش کر کے اور جس بھونڈے انداز میں جو ہے نا ان کو رسوا کیا ہے, ایون ججز والے بل میں بھی جس کو 34 انہوں نے کیا, اس میں بھی جو ہے نا جو انہوں نے وہ حرکت کی, اور اس طرح سروسز چیف والے معاملے میں بھی جو رسوائی کی, اور دونوں ہاؤسز میں جو کچھ ہوتا رہا, یہ تو میرا خیال ہے کہ ان اداروں کے جو نا ان اداروں کے لیے جو ہے وہ پریشانی کی بات ہونی چاہیے جن کے حوالے سے جو ہے نا یہ سارے معاملات ہو رہے تھے اس دن.
تو یہ میرے جے یو آئی کے بغیر بھی یہ سارا کچھ ممکن تھا. جے یو آئی نے جو کچھ کیا ہے وہ صرف 26 امینڈمنٹ کی 22 کلازز کی حد تک کیا ہے. 22 کلازز میں جہاں پہ کوئی قابل اعتراض بات لکھی ہوئی میں جو قابل اعتراض ہے، اب اس کا استعمال اگر کوئی غلط کر رہا ہے تو وہ الگ سی بات ہے. ہم لکھے ہوئے پہ بات کر رہے ہیں، بلیک اینڈ وائٹ پہ بات کر رہے ہیں. اس میں بتائیے کہ لکھے ہوئے میں کون سی ایسی چیز جو ہے جس کے اوپر جو اسٹل قابل اعتراض رہ گئی ہے. ہم نے اس تلخی کو جتنا ڈائیلیوٹ کر سکتے تھے کرنے کی کوشش کی ہے، اور کرنے میں الحمدللہ کامیاب بھی ہوئے ہیں اس پہ. ٹھیک، بہت بہت شکریہ جناب کامران مرتضیٰ صاحب، آپ نے یہ اہم انٹرویو ہمیں دیا اور بڑے واضح طور پہ آپ نے جے یو آئی فے کا موقف بیان کر دیا ہے. آپ نے کہا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کا غلط استعمال اب شروع ہو گیا ہے. آپ نے اس حوالے سے بات کی کہ جو پریونٹیو ڈیٹینشن کا ایک امینڈمنٹ آئی ہے جس کے تحت آپ کسی کو بھی 90 دن تک حراست میں رکھ سکتے ہیں بنا کسی وارنٹ کے، بنا عدالت میں پیش کیے، بنا کسی ریمانڈ کے، آپ اس کی مذمت کرتے ہیں. آپ نے یہ بھی ایک بڑی اہم ہمیں خبر دی کہ آپ کو 2 بڑی جماعتوں نے، پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون نے باور کروایا تھا کہ ججز کی تعیناتی میں، چاہے وہ سپریم کورٹ کے جج ہوں یا آئینی بینچ کے سربراہ ہوں، سینئر جج ہوں، اس کے اندر سینیورٹی پرنسپل جو ہے وہ وائلیٹ نہیں ہوگا، مگر وہ وائلیٹ کیا گیا، جس کے اوپر جے یو آئی ایف کو مایوسی ہے. بڑا اہم انٹرویو. ناظرین، منیزہ جہانگیر کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.